أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن پر گفتگو کر رہے تھے کہ اللہ کی طرف رسول دعوت دے رہے ہیں یہ کہہ کر کہ میں اپنی بصیرت کے ساتھ بلا رہا ہوں اور پیغمبر کو یہ حکم ہے جیسے قل هو اللہ احد یا قل اعوذ برب الفلق یا قل اعوذ برب الناس یا قل
یا ایھا الکافرون، اسی طرح سے قل، تم کہو ھذہ سبیلی، یہ میرا راستہ ہے. تو یہ پیغمبر نے اپنی طرف سے نہیں کہا تھا، بلکہ اسی کے حکم سے پیغمبر کو یہ کہنا پڑا تھا کہ جو راہ دکھلا رہا ہوں وہ کسی اور کی راہ نہیں ہے، یہ میری بتلائی ہوئی راہ ہے. قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ، میں تم کو دعوت دے رہا ہوں اللہ کی طرف. علی بصیرت انا، اس بصیرت کے ساتھ جو مجھ کو حاصل ہے. ومن اتبعنی، اور جو میری پیروی کرنے والے کو حاصل ہے. سبحان اللہ وما انا من المشرکین، منزہ ہے وہ، اعلی ہے، برتر ہے، اجل ہے، ارفع ہے، اس سے کہ اس سے شرک کیا جائے، اور میں مشرک نہیں ہوں یا مشرکین میں سے نہیں ہوں. بصیرت کے متعلق وقت آ گیا ہے دوران گفتگو میں کہ وضاحت کی جائے، مگر کل جیسا کہ عرض کر رہا تھا کہ شارع جب الفاظ کو لغت سے لے کر اپنے لیے اس کو صرف فرماتا ہے، تو پھر کسی لغت کے لکھنے والے کو یا کسی ادب کے طالب علم کو یہ حق نہیں پہنچتا کہ پھر اس کے وہی معنی واپس کر دے اس لفظ کو جو شارع کے دوران حیات میں جاری و ساری تھے. جیسے حج، حج کے معنی ہے ارادہ، لغت عرب میں حج کے معنی ہے ارادہ، مگر جب ختمی مرتبہ آئے تو اس معنی کو بدل دیا اور حج کا ایک نیا مفہوم قائم کیا. اب اگر کوئی مسلم ادیب ارادے کے معنی میں حج کو استعمال کرے تو وہ صحیح اس لیے نہیں ہوگا کہ مفہوم کو وہ لفظ ادا نہ کر سکے گا، مفہوم کو وہ لفظ ادا نہیں کر سکے گا. اس کو سمجھنے کے لیے یہ کوشش کیجئے کہ جیسے رات آئی تو رات جیسے جیسے گزرتی ہے اس کو کہتے ہیں طول شب، رات کے گزرنے کو کہتے ہیں طول شب. تو طول شب میں سحر ہے کہیں، رات کی اس طولانی ساعتوں میں کہیں سحر ہے، کہیں اجالا ہے. بالکل اسی طرح لفظ کے طول میں کہیں معنی ہے. جیسے طول شب میں سحر ہے، بالکل اسی طرح طول لفظ میں کہیں ایسے معنی ہے کہ اندھیرے کو لفظ کے دور کرے اور دماغ کو روشن کر دے. تو بالکل اسی طرح سے کلام مجید میں مختلف الفاظ آپ کو ملیں گے جہاں لفظ کے طول میں وہ معنی پنہا ہے کہ جیسے جیسے آپ بحث کرتے جائیں گے وہ معنی سمجھ میں آتے جائیں گے. اور جیسا کہ کل کہا جا چکا ہے کہ 76,442 لفظوں پر یہ قرآن مشتمل ہے. ہر لفظ معجزہ ہے اور ہر لفظ کے لیے ایک روشنی ہے، ہر لفظ کے لیے اسی طرح روشنی ہے جیسے رات میں سحر ہے. اگر وہ لفظ روشن ہو جائے، درخشاں ہو جائے، اور کسی انسان پر صرف ایک لفظ کی روشنی پڑے تو اس کی قسمت کا اندھیرا بدل جائے. اب
عجیب بات ہے، الفاظ پر ہم بہت زیادہ زور دیتے ہیں، وہ اس لیے کہ وہ جو قانوندہ حضرات ہیں ان کو معلوم ہے کہ ایک بڑا اہم سبجیکٹ ہے قانون میں جس کو جورسپروڈنس کہتے ہیں، اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ شیعہ جورسپروڈنس یعنی ہمارے لیے اصول فقہ کا دار و مدار لفظوں پر ہے، لفظوں پر ہے. ہم دلالت لفظی پر پہلے بحث کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کے تضمنی و التزامی و تطابقی ہونے پر بحث کرتے ہیں، اس کے بعد امر و نہی پر بحث کرتے ہیں اصول فقہ میں، اور اس کے بعد پھر جا کر ہم کتاب، سنت، عقل اور اسی طرح سے جتنے مدالیل ہیں اس پر بحث کرتے ہوئے اصول فقہ کو خاتمے پہ پہنچاتے ہیں جہاں سے احکام کا استنباط کیا جائے، اس کو انگریزی میں جورسپروڈنس کہتے ہیں. اور ہمارے جورسپروڈنس کا دار و مدار ہے الفاظ کے اوپر، یعنی دلالت پر، کہ دلالت کیا ہے. بڑی عجیب بات یہ ہے، کوئی وکیل جب مقدمہ لڑنے کے لیے کھڑے ہوتا ہے تو اس کے سامنے دفعات ہوتے ہیں، وہ بار بار عدالت کو متوجہ کرتا ہے کہ اس لفظ کا آپ نے کیا انٹرپریٹیشن لیا، آپ کے پاس اس لفظ کی تعبیر کیا ہے، اس لفظ سے عبارت کیا ہے. تو لفظوں کی صحیح تعبیر کو ڈھونڈنا کسی قانونداں کے لیے صحیح طور پر گویا عبور ہے اس کا قانوندانی پر، اگر لفظوں کے مفاہیم مل جائیں، مفاہیم مل جائیں. بالکل اسی طرح سے ہم یہ چاہتے ہیں کہ اگرچہ آپ کو کوئی تعلق نہیں ہے بظاہر اصول فقہ سے، مگر یہ کہ آپ یہ جانیں کہ ہماری بنیاد بھی لفظوں کی دلالت پر ہے. اگر لفظوں کی دلالت سمجھ میں آئے، دلالت کس کو کہتے ہیں؟ دلیل بننا. دلیل کس کو کہتے ہیں؟ نشان دینا، راہ بتانا. جیسے دھواں ہے، آپ کو دلیل ملی، آگ بھی ہوگی. تو دھواں دلیل ہے اور آگ مدلول ہے، دھواں دلیل ہے، آگ مدلول ہے، مدلول علت ہے، اور دھواں معلول ہے. دھواں دلیل ہے، آگ مدلول ہے، مگر آگ نہ ہو تو دھواں کیسے ہو؟ اس لیے یا آگ سے دھویں کو پہچانو یا دھویں سے آگ کو جانو، اس کو کہتے ہیں دلالت. اب یہ دلالت مختلف طریقوں سے زیر بحث آتی ہے، تضمنی ہے، التزامی ہے، تطابقی ہے. تطابقی ایسے کہ لفظ کا مفہوم ایک مرتبہ کھچ کے آ جائے، جیسے انسان کے ساتھ ہی آپ نے کہا حیوان ناطق، تو جتنی انسانیت ہے وہ ساری کھچ کے آ گئی اس مفہوم میں، حیوان ناطق میں، کہ حیات رکھتا ہے اور بولنے والا ہے، اور کوئی حیوان سوا انسان کے نہیں بولتا. تو اس کو کہتے ہیں پوری مطابقت ہے. دلالت تضمنی یہ کہ تقریر، خطابت، کتابت، اور یہ انسان کاتب ہے تو اس کی بعض صفت کو لے کے دلیل بنانا، اس کو کہتے ہیں تضمنی. اور التزامی وہ ہے کہ جس کو اس سے جدا نہ کیا جائے، جیسے انسان کے متعلق کہا جائے کہ یہ زاہق ہے، ہنستا ہے، یہ ناطق ہے، یہ بولتا ہے، تو بعض چیز کو لے کے اس کو آگے بڑھانا، یعنی جو اس کا لازمہ ہو اس کو پیش کرنا. تو یہ بحث اس لیے کی جاتی ہے آغاز میں اصول فقہ کے، تاکہ الفاظ سمجھ میں آئیں اور شارع کے احکام پہ نظر ہو، امر و نہی پہ نظر ہو، اور اس کے بعد انسان یہ سمجھے کہ شارع کا حکم کیا تھا. اس لیے کہ شارع وہ ہے کہ جس نے ہم کو شرع دی،
اور شرع وہ ہے کہ جس کے لیے قرآن نے یہ ارشاد فرمایا ثم جعلناك على شریعة من امر، سورہ جاثیہ، ثم جعلناك على شریعة من الامر فاتبعها، ہم نے تجھ کو قرار دیا ہے اس شریعت پر، تو شریعت امر الہی ہے، اس امر الہی کا حامل قلب محمد ہے، اور قلب محمد سے اشارے زبان محمد پہ آ رہے ہیں، اور زبان محمد سے الفاظ نکل رہے ہیں، تو اگر اس لفظ کو صحیح طور پر کوئی سمجھ نہ سکے کہ اس کی دلالت کیا ہے، اس کا مفہوم کیا ہے، اس کی روشنی کیا ہے، تو قیامت تک کوئی حدیث رسول کو نہیں سمجھ سکتا۔ یہ ایک معمولی سی بحث تھی، اب اس پر جتنی تفصیل سے گفتگو ہو جائے۔ انا مدینۃ العلم، مدینہ کیوں کہا، مدینے کا تطابق کیا ہے، تضمن کیا ہے، التزام کیا ہے، دلالت لفظی کیا ہے، اس لفظ کو صرف کیوں کیا، اس لفظ کے وسیع معنی کیا ہوئے، اس لفظ کا مفہوم کیا ہے، اس سے روشنی کیا پیدا ہوئی۔ آج تک تو ساری باتیں چھپی ہوئی ہیں، ہم صرف شہر کہہ کے گزر رہے ہیں، تو ظاہر ہے جتنا مفہوم حدیث کا دل میں آئے گا معرفت کا بھی اتنا ہی درجہ ہوگا۔ جس قدر آپ زیادہ حدیث کو سمجھیں گے اور اس کے معنی کو سمجھیں گے معرفت بڑھتی جائے گی۔ اسی لیے فرمایا سلمان کی معرفت کو کوئی اور پا نہ سکا، تو اس لیے کہ جو بصیرت سلمان کو حاصل ہے، جو بصیرت سلمان کو حاصل ہے وہ کسی اور کو حاصل نہیں ہے۔ اس لیے حاصل نہیں ہے کہ زبان پیغمبر سے جو الفاظ نکل رہے ہیں سلمان سمجھ رہے ہیں، سلمان سمجھ رہے ہیں، سلمان نہ صرف سمجھ رہے ہیں بلکہ اس کو اتنا محسوس کر رہے ہیں، اتنا محسوس کر رہے ہیں کہ مقام معرفت سلمان کا بڑھتے بڑھتے اس منزل پر پہنچا کہ السلمان منا اہل البیت، سلمان ہم اہل بیت میں سے ہیں۔ یہ چند باتیں ہیں کہ جس کے متعلق میں چاہتا تھا کہ آپ سمجھیں کہ جس کو علم ہوتا ہے ارشادات کی حقیقت کا، یعنی ابھی قرآن پہ گفتگو نہیں ہے، ابھی قرآن پہ گفتگو نہیں ہے، بلکہ مومن کے دل کی اس روشنی پہ گفتگو کر رہا ہوں، دل کی اس روشنی میں پر گفتگو کر رہا ہوں جس دل کی روشنی میں نظر آئے، نظر آئے کہ سیاہ کہاں ہے، سفید کہاں ہے، گڑھا کہاں ہے، گرنے کا مقام کہاں ہے، سیدھا راستہ کہاں ہے، وہ بصیرت مومن ہے، وہ ایک چراغ جل رہا ہے مومن کے دل میں، صاحب ایمان کے دل میں ایک چراغ روشن ہے، اور اسی چراغ سے صاحب ایمان پہچانا جاتا ہے۔ سعسع ابن سوہان امیر المومنین کے مصاحبین میں سے ہیں اور بڑے صاحب اعتماد ہیں امیر المومنین کے۔ سعسع، فات عین، فات عین ہے اور اس پر گویا فوقانی تا، سعسع ابن سوہان، وہ بھی فات سے ہے، سعسع ابن سوہان۔ امیر المومنین جب سعسع کو دیکھتے ہیں تو وہ کیا فرماتے ہیں کہ ھذا خطیب شخشخ، یعنی خود امیر المومنین جب بڑھ کے کوئی اسپیکر نہیں ہے اس وقت، مگر آپ سعسع کو کہتے ہیں کہ یہ بے باک خطیب ہے، یہ بے باک بولنے والا ہے، یہ بے خوف بولنے والا ہے،
یعنی اپنے ساتھی کا تعارف کروا رہے ہیں. نہج البلاغہ میں یہ جملہ موجود ہے, ھذا خطیب شاشع, یہ وہ خطیب ہے جو بے باک ہو کے بولتا ہے. تو اب بصیرت کے عالم شاشع کا یہ ہے کہ امیر شام نے ایک دن طلب کیا, یہ صاحب ابن الفرید نے لکھا, ابن الفرید کے لکھنے والے ابن عبد ربہ کا سن وفات 328 ہجری ہے, یہ بڑے متقدمین میں سے ہیں, اور جہاں ابن الفرید یہ کتاب موجود ہے وہ ایک خزانہ ہے ادب عرب کا, کئی جلدوں میں اب چھپ چکی ہے, تازہ کی طباعت مصر میں ہوئی ہے. یہ ابن الفرید صحیح معنی میں بنی امیہ کا بڑا حامی ہے اور اندلسی ہے, اسپین کا رہنے والا ہے, اس نے بنی امیہ کے لیے کافی نشر و اشاعت کا کام کیا ہے, کئی جلدوں میں ہے. تو اتفاقاً جب آغاز اس نے کیا تو اسی واقعے سے کیا کہ شعشع ابن سوہان کو امیر شام نے طلب کیا, اور یہی جاننے کے لیے کہ شعشع ابن سوہان کے معرفت کا کیا عالم ہے, یہ کہاں تک دیکھتے ہیں, کہاں تک پہنچتے ہیں, کہاں تک بولتے ہیں, تو پہلے سے اطلاع پہنچ گئی تھی کہ یہ خطیب ہے اور بڑا بے دریغ خطیب ہے, بڑا بے دریغ بولنے والا ہے اور انصاب عرب سے واقف ہے, انصاب عرب سے واقف ہے, یہ بڑی خطرناک چیز ہے, معلوم ہے آپ کو, یہ عرب کے نسب کا علم بڑا خطرناک ہے, اور جو اس کو جانتا تھا اس سے حاکم وقت ڈرتا تھا کہ یہ کہیں نسب نامہ نہ سنا دے کہ کون کہاں سے ہے. تو انصاب عرب سے شعشع ابن سوہان بھی واقف تھے, عقیل ابن ابی طالب بھی واقف تھے, اس لیے دونوں کی خوش آمدیں ہوتی تھیں دربار میں کہ آئیں بیٹھیں رہیں جب تک چاہیں رہیں جو چاہیں کھائیں. شعشع ابن سوہان گئے تو ایک دن معلوم نہیں کیا خیال آیا, ایک مرتبہ شعشع سے کہا کہ تم یہاں نہ بیٹھو, تم یہاں نہ بیٹھو, تم وہاں جاؤ مٹی میں بیٹھو, مٹی پہ بیٹھو. تو یہ شعشع ابن سوہان وہاں گئے اور وہاں سے کہا امیر سن لے, واللہ انی ترابیون, مٹی پہ بٹھا رہا ہے, خدا کی قسم میں ترابی ہوں, ماضی میں اس طرح سے ایک ایسا بزرگ گزر چکا ہے کہ جس کی خطابت کے جوش نے اس کو اس بے باک اعلان میں مجبور کر دیا, بے باک اعلان میں مجبور کر دیا, تو اس کو کہنا پڑا کہ تو مٹی پہ بیٹھنے کے لیے کہتا ہے, میں گھبراتا نہیں, مجھے تو اسی سے تعلق, اسی طرح. اور یہ آپ کو اصطلاح سمجھا رہا ہوں آج اس واسطے نہیں کہ یہ میرے نام کا جزو ہے, ظاہر ہے کہ مجھے بھی اسی آستانے سے ملتا ہے جو کچھ ملتا ہے, میں ان چیزوں سے کوئی حجاب یا کوئی ندامت کا مقام نہیں پاتا, مگر جو مجھے کہنا ہے وہ تو کہہ دوں. محمد ابن حشام نے ایک شخص کو تلاش کرتے ہوئے دیکھا, بہت بلند قامت, تو لوگوں سے پوچھا کون ہے, کہا ہم نہیں جانتے, کہا اس کو بلاؤ, نزدیک آیا, کہا عراقی جو نانتا, تو عراقی ہے, کا نام, اس نے کہا اکوفی جو نانتا, کوفی ہے, کا نام, کہا اترابی جو نانتا, تو ترابی ہے, کا نام. تو پلٹ کے کہا اب سمجھ گئے اس کا ایمان کیا ہے, اس کا عقیدہ کیا ہے. تو آپ نے دیکھا کہ اس زمانے میں یہ لفظ رائج تھا یہ بتلانے کے لیے کہ نسبت کہاں سے پا رہا ہے, میں نے رحمت دی, پکا رہا ہوں کہ بصیرت شعشع ابن سوہان وہاں سے کھڑے ہو کے شعشع نے خطبہ شروع کیا,
خطبہ شروع کیا تو دربار والے پریشان ہو کے کہنے لگے امیر اب تو بلا کے اس کو بٹھا لے ورنہ یہ فضیلت پہ فضیلت امیر المومنین کے بیان کیا جا رہا ہے. یہ ایک بزرگ یعنی بڑا سا میں نے راستہ بتلایا ایک نشاندہی کی کہ جس کو بصیرت عطا ہوتی ہے جس کو روشنی عطا ہوتی ہے وہ جانتا ہے کہ میرا دل روشن ہے. جس کو بصیرت عطا ہوتی ہے اس کو خود خبر ہوتی ہے کہ میرا گھر روشن ہے میرا گھر بے چراغ نہیں ہے. اور یہی وہ منزل ہے کہ جہاں آپ اس سے پہلے ایک واقعہ شاید اسی بارگاہ میں مجھ سے سن چکے ہیں مگر ایک آدھ اضافے کے ساتھ پھر اس کو سن لیجئے. علم عروض یعنی قواسی کا علم, شعر کے اوزان کا علم, شعر کے بہور کا علم, اس کو علم عروض کہتے ہیں. علم عروض کا گویا دنیا میں پہلا پیش کرنے والا اس علم کو اور اس علم سے آگاہی رکھنے والا بلکہ اس کا صحیح معنی میں اس کی بنیاد رکھنے والا وہ خلیل ابن ابراہیم ابن احمد عروضی ہے. اس کا سن ولادت 100 ہجری ہے, 100 ہجری ہے اور غالباً 74 سال اس نے زندگی پائی اور کسی طرح سے 173 میں یا 173 میں ان کا انتقال ہوا ہے. خلیل ابن احمد کے والد راوی ہیں امام جعفر صادق صلوات اللہ علیہ وسلم. غضب کا ادیب ہے یعنی عالم یہ ہے اس کے ادب کا اس کے علم کا کہ ایک ایک شے کے لیے کبھی کبھی 50-50 لفظ استعمال کرتا ہے ایک شے کے لیے اور کبھی ایک لفظ کے 50-50 معنی بیان کرتا ہے. اس کے علم کا یہ عالم ہے ادب عرب میں خلیل ابن احمد. تو ایک دن اس کے پاس تمام اس کے شاگرد جمع تھے اور کہا کہ خلیل آج صاف صاف باتیں کرو. وہ یہ کہ ہم سب تمہارے پاس جمع ہوتے ہیں, عقیدے میں ہم مختلف ہوں گے مگر ایک بات بتلاؤ کہ یہ تم کو یہ والہانہ لگاؤ, یہ دیوانہ وار لگاؤ علی کی ذات سے کیوں؟ خلیل ابن احمد سے پوچھنے والے نے پوچھا کہ تم کو یہ دیوانہ وار جو رابطہ ہے ذات علی سے کیوں؟ اس لیے ہے کہ دوستوں نے ڈر کے مارے اس کے فضائل کو چھپایا, دشمنوں نے حسد کے مارے اس کے فضائل کو چھپایا, اس کے باوجود خافقان میں علی ہی علی ہے. خلیل ابن احمد عروضی دوستوں نے ڈر کے مارے فضائل کو چھپایا, دشمنوں نے حسد کے مارے فضائل کو چھپایا, اس کے باوجود قاب قین میں علی ہی علی ہے. سب سے اختیار ایک شاگرد نے کہا جب آپ یہ کہتے ہیں کہ علی ہی علی ہے تو ذرا ایک مرتبہ وضاحت تو کر دیجئے کہ ان کے ماننے والے اور ان کے چاہنے والے اور ان سے محبت رکھنے والے تو امام الکل فی الکل کہتے ہیں, علی کو امام الکل فی الکل کہتے ہیں یعنی سب کا امام سارے جہان میں, امام الکل فی الکل سب کا امام سارے جہان میں کہتے ہیں. یہ کیوں کہتے ہیں؟ تو دیکھیں یہ بصیرت ہے
بصیرت جواب دلواتی ہے، اگر مومن میں بصیرت نہ ہو تو انسان جواب بھی نہ دے سکے۔ بے اختیار کہا یہ اس لیے کہتے ہیں علی کو امام الکل بالکل، لے احتیاج الکل الیہ وہ استغناؤہ عن الکل، اس لیے کل کو علی کی ضرورت ہے، علی کو کل کی ضرورت نہیں ہے۔ الکل الیہ واستغناؤہ عن الکل، سب کو اس کی ضرورت، اس کو کسی کی ضرورت نہیں ہے۔ لے احتیاج الکل الیہ واستغناؤہ عن الکل، جو ہر ایک اسی کی بارگاہ کی طرف دیکھ رہا ہے اور اس کو کسی کی چوکھٹ پر، کسی کے آستانے پر جانے کی ضرورت نہیں، وہ مستغنی ہے، وہ غنی ہے۔ یہ کون ہے؟ یہ خلیل ابن احمد عروضی ہے، یہ ان کی بصیرت کا حال ہے۔ میں نے بصیرت کی کچھ مثالیں دی، صعصع ابن سوہان کو پیش کیا، میں نے خلیل ابن احمد عروضی کو پیش کیا۔ ذہن میں رکھیے، بصیرت مومن کا عنوان جب میرے ذہن میں آیا تو اسی وقت میں نے یہ طے کیا تھا کہ جیسے ہی تمہید ختم ہوگی میں روزانہ کوشش کروں گا کہ کم از کم تین ایسے انسانوں کو پیش کروں کہ جو محبت نے جن کو بصیرت دی ہے۔ بہرحال جہاں جہاں آواز میری جا رہی ہے وہ اس امر کو محفوظ کریں کہ یہ روشنی، یہ روشنی بنیاد رکھتی ہے، اور یہ بنیاد ایک تو یہ ہے کہ صرف محبت، محبت ایک یہ ہے کہ محبت ان مدارس سے پہنچے جہاں لفظوں کے معانی اور معانی کے مفاہیم اس محبت کو معرفت سے بدل دے۔ اس محبت کو معرفت میں، معلوم نہیں آپ سمجھ رہے ہیں یا نہیں، سرل میں سمجھانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ ایک تو ہے محبت کہ نام لیا انسان بے چین ہو گیا، وش کے عالم میں آ گیا، نہیں نہیں، بلکہ اس محبت کے ساتھ اگر آدمی پہچان بھی لے، پہچان بھی لے اور معرفت بھی ہو، تو پہچاننا اسی وقت ممکن ہے جبکہ انسان یہ جان لے، یہ جان لے کہ ان کے لیے کیا کہا گیا یا انہوں نے کیا کہا، انہوں نے کیا کہا۔ بھئی جو کچھ ہے نا، جو کچھ ہے یہ انسان کی زبان ہی ہے، انسان کی زبان ہی ہے، انسان کی زبان سے جملہ نکلے تو انسان پہچانا جائے۔ پتھروں کو تو کوئی پہچانتا نہیں ہے، وہ تو آپ جانچتے ہیں، دیکھتے ہیں یہ خالص پتھر ہے نہیں ہے، یہ اور بات ہے، مگر جو انسان پہچانا جاتا ہے اپنی زبان سے۔ اس لیے امیر المومنین نے کہا تکلمو تعرفو، کلام کرو پہچانے جاؤ۔ منہ سے کسی نے بات کی، سننے والے نے پہچان لیا معیار کیا ہے، کسی نے کلام کیا سننے والے نے پہچان لیا کہ معیار کیا ہے۔ تو جہاں کلام پہچانوائے وہاں کلام کو پیدا کرنے کے لیے، کلام کی بنیاد قائم کرنے کے لیے ان معانی تک پہنچنے کی ضرورت ہے، ان مفاہیم تک پہنچنے کی ضرورت ہے کہ جو مفاہیم ہم کو صحیح معنی میں فضائل سے آشنا کروائیں۔ باتوں کا سمجھ، اس منزل پر پہنچ کر دو نام میں نے لیے، ایک تیسرا نام اور ہے جو تقریباً آپ سب واقف ہیں، مگر تفصیل سے تھوڑا وقت اگر ان کی معرفت میں گزر جائے تو نوجوانوں کے لیے ایک اچھا سا موقع ملے گا۔ امیر المومنین کے حواریین کے نام آئے رجال کی کتابوں کہ امیر المومنین کے حواریین کون ہوں گے، ایک عجیب مسئلہ ہے۔
یعنی ہر امام کے حواریین سے بحث کی گئی ہے. حواریین کے معنی وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ ہم موت و حیات دونوں میں ساتھ رہیں گے. موت و حیات دونوں میں ساتھ رہیں. تو یہی وجہ ہے کہ ارشاد فرمایا معصوم نے کہ قیامت کے دن جب آواز دی جائے گی کہ علی کے حواریین کہاں ہیں, تو اس میں آنے والوں میں یہ افراد ہوں گے, سلمان, مقداد, بزر, عمار, میثم, یہ حواریین امیر المومنین میں سے. تو آخری نام میں نے میثم کا لیا. ان کے معرفت کا یہ عالم ہے, محبت کا نہیں, معرفت کا یہ عالم ہے. میثم کی معرفت کا یہ عالم ہے کہ میثم کو رسول نے بچپن میں دیکھا ہے, میثم کے بچپن میں رسول نے دیکھا تو دیکھ کے فرمایا کہ میثم گویا میرے حسین کے قتل سے 10 دن پہلے قتل کیا جائے. میرے حسین کے عراق پہنچنے سے 10 دن پہلے قتل کیا جائے. یعنی نگاہ قتلی مرتبت نفوذ فرما رہی تھی حیات میثم میں. اور کہہ رہے تھے کہ یہ وہ میثم ہے کہ جس کو قتل کیا جائے گا اور وہ عراق پہنچیں گے, ان کے جانے سے 20 دن پہلے میثم کو قتل کر دیا جائے. یہ بات میثم کے کانوں میں تھی, میثم کے کانوں میں. اور امیر المومنین کے ساتھ زندگی بسر ہو رہی تھی, اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا, اور وہ امیر المومنین کے ارشادات سے وہ فیض یاب ہو رہے تھے. اور کبھی کبھی پوچھ لیتے, مولا رسول نے یہ کہا تھا, رسول نے یہ کہا تھا کہ میرے حسین سے پہلے شہادت ہوتی. کہا ہاں, ہاں تو مولا جگہ بتا دیجئے, جگہ بتا دیجئے, کیونکہ وہ تو کہا تھا عراق میں جانے سے پہلے میثم ہوں گے, شہید ہوں گے, مگر میں میری شہادت کی جگہ نہیں بتلائی تھی. امیر المومنین نے ایک روز ہاتھ تھام کے لے جا کے عمر بن حریث کے گھر کے سامنے کھڑا کر دیا اور کہا کہ یہ جو درخت خرما ہے اس کی 4 شاخیں ہوں گی, اس میں ایک پر تم کو سولی دی جائے گی محلے کناسا میں. تو اب مقام معرفت میثم یہ ہے کہ اس درخت کے قریب جا کے اس پہ ہاتھ رکھ کے کہنے لگے تجھ کو میرے لیے پیدا کیا ہے, مجھ کو تیرے لیے پیدا کیا ہے. اور اب روز اس درخت کے نیچے جا کے 2 رکعت نماز پڑھتے ہیں, اس کو پانی ڈالتے ہیں, اور عمر بن حریث سے کہتے ہیں کہ میں تیرا ہمسایہ بننے والا ہوں. عمر بن حریث کو یہ خیال ہو گیا کہ یہ بپاس کا گھر خرید رہا ہے, ہمسایہ بن رہا ہوں, تو اس کو یہ خیال آیا کہ پاس کا گھر خرید رہا ہے. اس نے کہا یہ گھر خرید نہیں, مگر میں ہمسایہ بنوں گا, دوبارہ ہمسایہ بنوں گا. آپ کو تعجب ہوگا کہ اب بصیرت ان کی آپ اندازہ لگائیں کہ مدینہ آئے, مدینہ آئے, آ کے پوچھا حسین ابن علی کہاں ہے. لوگوں نے کہا کہ وہ تو مکہ تشریف لے گئے. تو ام سلمہ کی خدمت میں سلام کہلوایا اور کہا کہ میں سم حاضر ہے. تو میں سلمہ پردے کے قریب آئی اور کنیز کو بلا کے کہا کہ عطر لاؤ. عطر لایا تو کہا کنیز سے کہا کہ اس سے کہو کہ یہ اپنی داڑھی کو عطر لگا, چہرے کو عطر لگا, قبل اس کے کہ اس کی داڑھی خون سے خلا. یعنی اب دیکھیے کہ ایک گفتگو ہے قتلی مرتبہ کی اور کس کس دل میں کہاں کہاں چھپی ہوئی ہے. علی نے سنا, ام سلمہ نے سنا, میثم نے سنا. تو ام سلمہ نے کہا کہ میثم وقت قریب آ گیا,
کہاں؟ شہزادی واقعہ یہی ہے کہ اب وقت قریب آ گیا ہے، میں خدا حافظ کہنے کے لیے آیا ہوں، اور میں چاہتا تھا کہ قدم بوسی حاصل کروں حسین ابن علی کی، مگر اب وہ جا چکے ہیں اور مجھے جانا ہے. تب دیکھیں اس التزام کے ساتھ کہ مدینہ آئے معلوم کر لیا حسین نکلے یا نہیں نکلے، اب کوفہ واپس آئے دوسرے راستے سے، مکہ نہیں گئے سیدھے کوفہ آئے. کوفہ آئے تو ابن زیاد نے طلب، ابن زیاد نے طلب کیا اور کہا کہ میں سب تمہاری بصیرت کے متعلق بڑی باتیں مشہور ہیں کہ تم بہت دور دیکھتے ہو اور بہت دور تک پہنچتے ہو. کہا میرے مولا نے بھی یہی کہا تھا، میرے مولا نے بھی یہی کہا تھا، اور یہی کہا تھا کہ ایک فاجرہ کا بیٹا، یہ اب یہ میزم کی گفتگو ہے، ایک فاجرہ کا بیٹا جو اتل بھی ہوگا زنیم بھی ہوگا، اب یہ قرآن کے الفاظ لیے، جو قتل بھی ہوگا زمین ہوگا، یعنی اس کا نسب صحیح نہ ہوگا وہ تیرا قاتل ہوگا. دربار میں نفیات کے یہ جرات، یہ جسارت کہ ایک فاجرہ کا لڑکا جو قتل بھی ہے اور زمین بھی ہے وہ تیرا قاتل ہے. تو کہا میں سم تو نے بڑی جرات کی حاکم وقت کے مقابل میں، بڑی جرات کی، مگر اور کیا کہا تیرے مولا؟ کہا میرے مولا نے یہ کہا تھا کہ میں سم تم کو میری محبت میں قتل کیا جائے گا، تمہارے دونوں ہاتھ کاٹے جائیں گے، تمہارے دونوں پاؤں کاٹے جائیں گے، تمہاری زبان کاٹی جائے گی، اور 3 دن کے بعد تم مر جاؤ گے اور تم کو سولی پر لٹکایا جائے گا. تو کہا کہ تمہارے ہاتھ کاٹوں گا، تمہارے پاؤں کاٹوں گا، زبان نہیں کاٹوں گا، یہ بتلانے کے لیے کہ تمہارا مولا جھوٹا ہے. کہا منظور؟ منظور. سولی پر لٹکا دیا، پاؤں کٹ گئے، ہاتھ کٹ گئے، اور میں سب پکار رہے ہیں قناسہ کے محلے میں، ابھی آؤ علی کے فضائل مجھ سے سن لو. فضائل مجھ سے سن لو، میری زبان چل رہی ہے اور حدیث پہ حدیث بیان کر رہے ہیں، ہزاروں کا مجمع اطراف گھیرے ہوئے ہیں اور پکار پکار کے نہ ہاتھ کے کٹنے کی فکر ہے نہ پاؤں کے کٹنے کی فکر ہے، اور مسلسل بیان کیے جا رہے ہیں. لوگ دوڑے ہوئے گئے ابن زیاد کے پاس، ابن زیاد بغاوت ہو جائے گی، یہ مسلسل حدیث بیان کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے مجھے رسول نے یہ کہا، رسول نے یہ کہا. کہا کاٹ دو زبان. جب زبان کاٹنے کے لیے لوگ آئے، ارے پوچھ تیرے اس مت فاجرہ کے لڑکے سے پوچھ کہ میرا مولا سچا ہے کہ نہیں. زبان کٹوا دی، اور اس کے بعد ظاہر ہے کہ روح پرواز کر گئی، محکم کی لاش لٹکتی رہی. عمر بن حریث گھر سے باہر نکلے تو انہوں نے دیکھا کہ محکم کی لاش لٹکی ہوئی ہے. کہا کیا اچھا ہمسایہ ہے، کیا اچھا ہمسایہ ہے. تو آپ نے دیکھا مرد بصیر جس کو بصیرت عطا ہوتی ہے، اور پھر وہ بصیرت جو معصوم سے ملے. اب ہم ظاہر اس عنوان جو گفتگو کر رہے ہیں تو ایک مثال کے طور پر میں نے بتایا کیا دیکھا میں سم. نام تو رہ گیا علی کا، مگر علی کے ساتھ میں سم کا بھی نام رہ گیا، اور حواریجین علی میں رہ گیا، حواریجین علی میں رہ گیا. ہزاروں ساتھی ہیں علی کے، ہزاروں ساتھی ہیں، بدر کے ساتھی ہیں، صفین کے ساتھی ہیں، جمل کے ساتھی ہیں، مگر میسم کا نام اس طرح سے لیا جاتا ہے کہ قیامت کے دن علی کے ساتھ ہوں، کیونکہ مرتے دم تک انہوں نے یہی طے کیا تھا کہ مولا کے فضائل بیان کرتے جاؤں. یہ وہ زندگی ہے کہ جہاں انسان صحیح معنی میں
یہ ڈھونڈتا ہے، یہ طے کرتا ہے کہ روشنی کہاں، روشنی کہاں، اور اسی روشنی کے بعد، اسی روشنی کے بعد انسان اس منزلت پر آتا، اس منزلت پر آتا کہ جہاں ایک مستقل تحقیق کی گئی ہے کہ بعد واقعہ کربلا اور کتنے ناصر تھے حسین ابن علی کے جو شہید ہوئے کربلا کے بعد، کربلا کے بعد حواریین حسین ابن علی کے سلسلے میں ایک بات یاد رکھیے تاکہ آپ کے ذہن میں رہے یہ کبھی گفتگو، کہ تین تین چار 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 پانچ پانچ نام ایک ایک امام کے حواریین کے آئے ہیں، امام زین العابدین کے حواریین میں چار نام ہیں، امام باقر کے حواریین میں چار نام ہیں، امین المومنین کے حواریین میں سات نام ہیں، حسین ابن علی کے حواریین میں 72 نام ہیں، آپ جتنے شہداء کربلا ہیں سب حواری جی، اور جب حسین ابن علی آئیں گے تو سارے حواریین آئیں گے، تو یہ منزل ہے کہ جہاں بعد کربلا بھی کچھ لوگ شہید ہوئے، کچھ لوگ شہید ہوئے، کچھ لوگ ایسے تھے جنہوں نے راستے میں اس فوج سے حملہ کیا مارے گئے، کچھ لوگ ایسے ہیں کہ جنہوں نے کوفے میں حملہ کرنے کی کوشش کی قتل کیے گئے، مگر بروز ورود اہل بیت خود دربار میں تین آدمی قتل کیے گئے، ایک زہیر کو قتل کیا، ایک یہودیوں کے عالم کو قتل کیا، اور ایک اور عرب کو قتل کیا، اور تینوں کی زبان پر یہی جملے تھے کہ یزید تو یہ کہہ رہا تھا کہ کسی باغی نے قتل کیا ہے، یہ تو محمد کے نواسے کا تھا، یہ تو محمد کے نوازے کا سر ہے، اور تو یہ کہہ رہا تھا کہ بات کا اس کو قتل کر دو، تو اب وہ دربار دربار نہیں رہا، اب وہ دربار امتحان گاہ، امتحان گاہ، ایسے ایسے میں علماء مقاتل بیان کرتے ہیں جن جملے آ کر، ایسے میں یزید کی نظر جیسا کہ آپ نے مرثیہ میں سنا ایک بچی پہ پڑی جو سب سے زیادہ بے چین تھی، جو سب سے زیادہ مضطرب تھی، تو کہا من ہذہ الیتیمہ، کون ہے یہ یتیمہ، زہر بن قیس نے کہا یہ سینے پہ سونے والی ہے، اس کا نام سکینہ ہے، اچھا اچھا اس کی تکلیف ہم سے دیکھی نہیں جاتی، گلے سے رسی کھول دو، گلے سے رسی کھول دی، سکینہ دل کیا چاہتا، دل کیا چاہتا، پیاسی بچی، بھوکی بچی، یہ نہیں کہتی کہ پیاس لگی ہے، بھوک لگی ہے، کہ یزید میرا دل چاہتا ہے کہ میرے باپ کے سر کو لو، میرا دل چاہتا ہے کہ باپ کا سر میری گود میں آ جائے، تو ایک مرتبہ پلٹ کے کہا سکینہ تمہارے باپ کو تو امامت کا دعویٰ تھا نا، جب تمہارا باپ اتنا نہیں سمجھ سکتا کہ میری بیٹی مجھے یاد کر رہی ہے، تو اتنا سننا تھا کہ جلال آیا شہزادی اور سر اقدس کی طرف دیکھ کے کہا بابا
یزید میری محبت کا امتحان کر رہا ہے، اور یہ کہہ کے دامن پھیلا دے گا آ جاؤ بابا،